अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम बुज़ुर्गों, दोस्तों, अज़ीज़ साथियों और प्यारी माँ बहनों, अल्लाह ताला की ज़ात से कवी उम्मीद है कि इंशाअल्लाह आप तमाम हज़रात बखैर व आफ़ियत होंगे। आपके बहुत सारे सवालात आ रहे हैं जिनके जवाबात सोशल मीडिया ऐप्स के ज़रिए दिए जा रहे हैं। फिर भी कुछ ऐसे सवालात होते हैं जिनकी तशरीह और जिनकी तफसील बतलानी ज़रूरी होती है। उन तमाम सवालों को वीडियो की शक्ल में उनके जवाबात के साथ आपकी खिदमत में पहुंचाया जाता है। सबसे पहला सवाल एक साहब ने किया है, कहते हैं अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, अगर कोई आदमी है जो रोज़े की हालत में गुस्ल कर रहा है और गुस्ल के दौरान उसने नाक में पानी चढ़ाया है, खींचा नहीं सिर्फ चढ़ाया है, लेकिन उसकी वजह से भी थोड़ा सा एक मामूली सा कतरा मुंह के ज़रिए से हलक तक पहुंचा है, हलक के नीचे उतरा नहीं है, तो ऐसी सूरत में इस आदमी का रोज़ा रहेगा या फिर फासिद हो जाएगा? देखिए, अगर नाक में पानी चला जाता है और वो हलक में पहुंच भी जाता है तो इससे रोज़ा टूट जाता है, और अगर हलक के नीचे नहीं उतरा है तो इसकी वजह से आपका रोज़ा फासिद नहीं होता है। इसीलिए गुस्ल में बहुत ज़्यादा एहतियात के साथ नाक में पानी डालना चाहिए और कुल्ली करना चाहिए। बहरहाल अगर वो पानी हलक तक पहुंचा है, हलक के नीचे नहीं उतरा है, तो ऐसी सूरत में बहुत ज़्यादा घबराने और टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर पानी हलक के अंदर उतर गया है, एहसास होता है हलक में उतरने की वजह से, अगर इस तरह का एहसास हुआ है तो फिर रोज़ा फासिद होगा। शाबान साहब ने कहा है कि रमज़ान में सुन्नत का सवाब बढ़ जाता है, तो दरूद शरीफ वगैरह अगर हम पढ़ें तो इसका सवाब भी बढ़ता है या फिर नहीं? जी बिल्कुल। रमज़ान अल मुबारक में जितनी भी इबादतें आप गैर रमज़ान में करते थे, वो तमाम इबादतें आप जब रमज़ान में करते हैं तो अल्लाह ताला उसका सवाब बढ़ा देते हैं। कुरान करीम की तिलावत करते हैं, इसका सवाब बढ़ जाता है। सुन्नत अदा करते हैं तो फ़र्ज़ की तरह सवाब मिलता है। एक फ़र्ज़ अदा करते हैं तो 10 फ़र्ज़ के बराबर आपको सवाब मिलता है। इसी तरह दुरूद शरीफ पढ़ना और भी जो दुआएं हैं, उन तमाम दुआओं को सुन्नत समझ करके जो आप पढ़ते हैं, इंशाअल्लाह उनका भी सवाब अल्लाह ताला अपने फजल और करम से बढ़ा देते हैं। अगला सवाल एक साहब ने किया है, कहते हैं एक सवाल ये भी है कि अगर कुरान पाक पढ़ने के लिए वज़ू करें और किसी औरत को लिकुरिया हो या फिर उसको ऐसा लग रहा हो कि शायद लिकुरिया हल्का सा आ गया है, तो ऐसी सूरत में वो क्या करें? वो औरत जो लिकुरिया की मरीज़ होती है, इसका हुक्म ये होता है कि अगर एक नमाज का मुकम्मल वक्त गुज़रने के वक्त भी उसको अगर वो पानी बंद नहीं होता है, लगातार वो बहता चला जाता है, तो फिर उसको माज़ूर कहा जाता है। माज़ूर का हुक्म ये होता है कि एक फ़र्ज़ नमाज के लिए उसका एक फ़र्ज़ नमाज का जो वक्त होता है, उस वक्त के लिए जो वज़ू करती है, इस पूरे वक्त में वो चाहे जितने कुरान करीम की तिलावत करे, चाहे जितने दुरूद शरीफ पढ़े, कलीमा तय्यबा का विर्द करे, नमाज अदा करे, फ़र्ज़ नमाज पढ़े, सुन्नत और नवाफिल पढ़े, ये सब वो कर सकती है। दूसरा सवाल इनका यह है कि अगर कुरान पाक को किसी जगह रख कर किसी कपड़े से पकड़ कर पढ़े, यानी उंगली के कपड़े के ज़रिए उसको उसके जो औराक है वो पलटे और उस औरत का वज़ू टूट भी गया हो, तो क्या गुनाह मिलता है? अगर वज़ू नहीं है तो बेहतर यह है कि वज़ू कर कर कुरान करीम की तिलावत की जाए। इसकी वजह से सवाब बढ़ जाता है। सवाब इस तरह बढ़ता है कि जब आपका वज़ू होता है तो आप कुरान करीम को छूते हो, उसके औराक को छूते हो, तो छूने का भी सवाब बढ़ जाता है। अगर वज़ू नहीं है तो ऐसी सूरत में सिर्फ देखकर और जो उसके औराक है किसी पेन के ज़रिए और किसी और दूसरी चीज़ के ज़रिए या कपड़े वगैरह के ज़रिए वो औराक पलटे जाएं। इसी तरह जो कुरान करीम होता है उसको आप किसी जुज़दान से या फिर किसी पाक साफ कपड़े से छुएं, तब भी आपका कुरान करीम पढ़ना सही हो जाता है, गुनाह नहीं मिलता है। गुनाह ऐसी सूरत में मिलता है जबकि आप नापाकी की हालत में हैं, आपका वज़ू नहीं है या फिर आपका गुस्ल नहीं है, फिर डायरेक्टली आप कुरान करीम को टच करते हैं, उसके औराक को छूते हैं, तब कहीं जा कर के गुनाह मिलता है। अगला सवाल एक साहब ने किया है, कहते हैं हज़रत घर में पानी न होने की वजह से सिर्फ गुस्ल किया, ठीक है,
जनाबत के जो कपड़े थे उन्हें धुला नहीं है, दूसरे दिन सहरी करके रोज़ा रखा, क्या रोज़े की हालत में वो जो नापाक कपड़े हो चुके थे उन्हें धो सकती हूँ? इससे रोज़े और गुस्ल पर क्या असर होगा? प्लीज़ रिप्लाई। जी नहीं, अगर वक्त नहीं था, सिर्फ आपने गुस्ल किया और उसके बाद सहरी कर ली, नमाज फजर अदा कर ली, तो आपकी नमाज भी सही हो चुकी है और आपका रोज़ा रखना भी सही हो चुका है। वो जो कपड़े नापाक थे, आप फजर की नमाज के बाद रोज़े की हालत में भी धुलते हैं, तब भी आपके रोज़े पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इसलिए ज़्यादा घबराने और टेंशन लेने वाली बात नहीं है। महतरमा माहीन बेगम का सवाल है, अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, कुछ लोग घर पर रोज़ा खोलते हैं, इसमें स्प्राइट, थम्स अप वगैरह पीने के लिए इस्तेमाल करते हैं, तो ये कैसा है? जो भी चीज़ें हलाल है उन तमाम हलाल चीज़ों का इस्तेमाल करना सहरी में, इफ्तार में बिल्कुल जायज़ है। हाँ, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हलाल होने के बावजूद भी सेहत के लिए मुज़िर होती है, जैसे ये कोका कोला, स्प्राइट वगैरह होते हैं, इसमें गैस हुआ करता है। इनको आप इस्तेमाल करें चाहे रोज़ा इफ्तार करने के वक्त या आम दिनों में, इसकी वजह से सेहत पर मनफी असरात पड़ते हैं, नुकसान पहुंचता है इंसान की सेहत को, इसलिए न इस्तेमाल करना यही ज़्यादा बेहतर है। इसकी जगह पर जो घर का बना हुआ रूह अफ़ज़ा का शरबत होता है, लेमू का शरबत होता है, इनका इस्तेमाल किया जाए तो सुकून भी मिलता है और ताकत और क़ुव्वत भी मिलती है और नुकसान से भी इंसान महफूज होता है। अगला सवाल एक साहब ने किया है, कहते हैं, एक सवाल ये है कि मुफ्ती साहब, इस्तिंजा करने के बाद हाथ कितने देर तक धोना चाहिए? प्लीज़ जवाब दीजिए। इस्तिंजा से फारिग होने के बाद आपके हाथ कितने धोने चाहिए और कितने देर तक धोने चाहिए, ये दो सवालात होने चाहिए। कितने हाथ धोना चाहिए, तो ये जो आपके हाथ है पहुँचों वाले, जो आपके गट्टे होते हैं, यहाँ से नीचे हाथ आपके इस्तिंजा में इस्तेमाल होते हैं। पखाना साफ़ करने के लिए, पेशाब साफ़ करने के लिए उंगलियों का इस्तेमाल होता है। तो जब आप वॉशरूम से फारिग हो जाए तो बेहतर ये है कि आप आस्तीन को थोड़ा ऊंचा कर ले और ये जो आपके गट्टे हैं, इन गट्टों तक दोनों हाथों को अच्छी तरह एक मरतबा धो ले। 2-3 मरतबा धोना ज़रूरी नहीं है, एक मरतबा भी अगर आपने धो लिया तब भी काफ़ी है। अगला सवाल एक साहब ने किया है, कहते हैं, हज़रत अस्सलाम वालेकुम, पेशाब किए, उसके बाद में उठने के बाद मैंने देखा कि शर्मगाह की जगह से एक कतरा आया, मुझे पता नहीं वो पानी का था या फिर पेशाब का था, और वो आने के बाद मैं तुरंत शर्मगाह की जगह को धो लिया और उसके आसपास की जगह को भी धोया। पानी फैलने से कुछ कतरे इधर उधर उड़ चुके हैं, तो अब मुझको शक हो रहा है कि वो कपड़ा पाक हो गया है या फिर नापाक है। इसके बारे में अच्छी तरह आपको समझ लेना चाहिए कि जब भी आप पेशाब और पखाने से फारिग हो तो उस वक्त तक इस्तिंजा ना करें जब तक आप इस्तिबरा ना कर ले। इस्तिबरा का मतलब ये होता है कि आप दिल के अंदर इत्मीनान हासिल कर ले कि अब पेशाब की नली में कोई पेशाब का खतरा नहीं है। इसके बाद में इस तरह के परेशानियां और इस तरह के वसवसे पैदा ही नहीं होंगे। जब आपको अच्छी तरह यकीन हो जाए कि अब पेशाब का कोई भी कतरा नहीं निकलने वाला है, उसके बाद आप पानी का इस्तेमाल करें। खैर, ये जो मसला आपने कहा है कि जब आपको शक हुआ है कि पता नहीं वो पेशाब का कतरा था या फिर पानी का था, तो सिर्फ शक की वजह से नापाकी का हुक्म नहीं दिया जाएगा। हाँ, अगर पेशाब का कतरा लग गया है यकीनी तौर पर, तो सिर्फ उस जगह को साफ कर ले जहाँ पर वो कतरा लगा हुआ है, और ये आसानी से समझ में भी आ जाता है। आपकी रानों पर या बदन के किसी हिस्से पर या कपड़े पर लग जाता है तो आसानी के साथ समझ में आ जाता है। आप उतनी जगह को एक मरतबा अच्छी तरह धो ले, इंशाअल्लाह वो नजिस चीज़ पाक हो जाएगी। अगला सवाल साहब ने किया, कहते हैं, अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे, आपके बयाना से ज़िंदगी आसान हो रही है, अल्लाह ताला का एहसान है। क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो तहारत, पाकी और नापाकी को लेकर बहुत ज़्यादा परेशानी के शिकार हो जाते हैं, OCD के मरीज़ हो जाते हैं और उनकी ज़िंदगी एक परेशानी की 2 राहों पर खड़ी हो जाती है। तो अल्लाह का एहसान है, कुछ लोगों को फ़ायदा हो रहा है। कहती यह है कि मेरा सवाल ये है कि मैंने बच्चे का पैम्पर चेंज किया,
اس کے بعد میں رات کو اس نے پخانہ کر دیا ہے، تو میں نے جو صاف کرنے والا جو ہوتا ہے کپڑا، اس کے ذریعے میں نے اس کی صفائی کر لی۔ صفائی کرنے کے بعد میں نے اسی طرح آرام کر لیا، جبکہ میرے ہاتھ کے اندر کوئی نجاست نہیں لگی تھی، نہ میرے ہاتھ گیلے ہوئے تھے۔ صبح میں اٹھ کر میں نے اپنے ہاتھوں کو دھویا ہے، تو میرا یہ عمل صحیح ہوا ہے یا پھر صحیح نہیں ہوا؟ جب آپ نے نجاست کو کپڑے کے ذریعے یا پھر ٹیشو کے ذریعے صاف کیا ہے، تو یقینی طور پر آپ کے ہاتھ پر اگر کوئی نجاست نہیں ہے تو آپ کے ہاتھ ناپاک نہیں ہے۔ تو ایسی صورت میں گھبرانے اور ڈرنے والی کوئی بات نہیں ہے۔ بہتر یہ تھا کہ آپ ہاتھوں کو دھو لیتے، لیکن اگر آپ نے دھویا نہیں ہے جبکہ آپ کے ہاتھ پر کوئی نجاست لگی بھی نہیں ہے، تو پھر کوئی ٹینشن لینے والی بات نہیں ہے۔ ہاں، اگر کوئی نجاست بچے کی صفائی کے دوران آپ کے ہاتھوں پر لگ جاتی تو اس صورت میں آپ کے لیے ضروری تھا کہ آپ ہاتھوں کو بھی اچھی طرح دھو لیں، لیکن اگر آپ نے اس نجس اور ناپاک ہاتھ کو بھی ٹیشو سے صاف کر لیا، اس طرح کہ اب نجاست کا اثر آپ کے ہاتھ پر باقی نہیں ہے، وہ جو عین نجاست تھی وہ نجاست انگلیوں پر سے ختم ہو چکی تھی، اور رات بھر آپ کا ہاتھ گیلا بھی نہیں ہوا ہے، جس کی وجہ سے وہ نجاست گیلی ہو کر آپ کے چہرے یا کپڑے وغیرہ پر نہیں لگی ہے، جو کہ عام طور پر ہوتا نہیں ہے، تو ایسی صورت میں بہت زیادہ گھبرانے اور ڈرنے والی بات نہیں ہے۔ لیکن ان تمام ٹینشن اور ان تمام فتنوں سے بچنے کے لیے بہتر یہی ہے کہ اگر آپ کو پتہ چل جائے کہ ہم نے اپنے ہاتھ سے کوئی نجاست کو صاف کیا ہے تو ان ہاتھوں کو دھو لے، تاکہ بہت زیادہ پریشانی کے اندر انسان نہ پڑ سکے۔ اگلا سوال ایک صاحب نے کیا ہے، کہتے ہیں کہ جب پیشاب کرتے ہیں تو جو چھینٹے نظر آنے والے ہوتے ہیں اور وہ کسی جگہ اڑ جاتے ہیں، تو جہاں تک ہماری نظر پہنچتی ہے ہم ان چھینٹوں کو دھو لیتے ہیں، مگر کچھ چھینٹے ایسے ہوتے ہیں جو ہمیں نظر نہیں آتے، صرف ہم احساس کر رہے ہوتے ہیں کہ وہاں پر وہ چھینٹے لگے ہوئے ہیں، تو ایسی صورت میں ہم کیا کریں؟ اور اگر چھینٹے کپڑوں پر بھی لگ جائے اور بھی جو دوسری چیزیں ہوتی ہے ان تمام چیزوں پر لگ جائے تو پھر کیا کرنا ہوگا؟ پلیز بتلائے، یہ سوال بہت اہم ہے۔ زندگی بہت زیادہ مصیبت اور تکلیف سے گزر رہی ہے۔ دیکھیے، استنجا سے فارغ ہونے کے وقت ہمیں 2-3 چیزوں کے بارے میں بہت زیادہ غور کرنا چاہیے۔ پہلی چیز تو یہ ہے کہ جس جگہ پر آپ پیشاب یا پھر پخانے سے فارغ ہونے کے لیے بیٹھے ہیں تو سنت طریقہ یہ ہے کہ وہ جگہ نرم ہو، اور عام طور پر آج کل یہ ہمارے گھروں میں واش روم بنے ہوتے ہیں، یہ سخت ہوتے ہیں، لیکن وہاں پر بھی جو جگہ ایسی ہوتی ہیں جہاں پر پیشاب گرنے کی وجہ سے نیچے بہہ جاتا ہے، تو وہاں پر آپ خیال کریں کہ بہت زیادہ شدت کے ساتھ پیشاب نہ کریں، جس کی وجہ سے چھینٹے ریفلیکٹ ہو کر آپ کے کپڑے یا بدن پر لگ جائے۔ بالکل اطمینان سے فارغ ہوئیے، اور اطمینان سے فارغ ہونے کے بعد جب آپ پانی کا یوز کرتے ہیں تو وہ پانی بھی بہت نرمی کے ساتھ، اس طرح نہیں کہ آپ نے فلش کھول دیے اور چھینٹے اڑنے لگے، اس طرح کا اگر کیا تو واقعتاً آپ تکلیف میں پڑ جاؤ گے۔ تو فلش کو بہت زیادہ پریشر کے ساتھ آن نہ کیا کیجیے، اطمینان کے ساتھ وہ پانی استعمال کریں۔ جب آپ کو لگ جائے کہ اب میرے بدن پر کوئی نجاست نہیں ہے، پیشاب کا کوئی بھی قطرہ نہیں ہے، تو اس کے بعد میں باہر آ جائے۔ ان کیس ایسا ہوتا ہے کہ کوئی قطرہ آپ کے کپڑے یا بدن پر لگ جاتا ہے تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ کتنا لگا ہے۔ کبھی کبھی لوگوں کو لگتا ہے اور سمجھ میں بھی آتا ہے کہ اڑنے والے جو چھینٹے تھے بہت زیادہ تھے، 1 درہم ہوتا ہے، یہ ہماری جو ہاتھ کی گولائی ہے، یہ جو گہرائی ہے، اتنی مقدار میں اگر پیشاب کے چھینٹے اڑے ہیں تو احساس ہو جاتا ہے۔ اتنے اگر پیشاب کے چھینٹے اڑے ہیں تو جہاں جہاں پر وہ چھینٹے اڑے ہوں گے ان تمام جگہوں کو دھونا ضروری ہوگا۔ اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ نہیں بہت زیادہ نہیں تھے، سوئی کے قطروں کے برابر چھینٹے اڑے تھے، 2-4 ادھر لگے ہیں، تو جن جن جگہوں پر آپ پانی پہنچا سکتے ہیں ان تمام جگہوں پر پانی کا پہنچانا لازم اور ضروری ہے۔ اور ایسی جگہ جہاں پر صرف آپ کو شک ہو رہا ہے کہ شاید وہاں پر بھی اڑا ہوگا، شاید پچھلے دامن میں لگ گیا ہوگا، شاید فلاں جگہ پر لگ گیا ہوگا، تو یہ جو لفظ شاید ہوتا ہے اس کے پیچھے آپ بالکل نہ بھاگے، اس کے بارے میں سوچ کرنا اور غور و فکر کرنا یہ چھوڑ ہی دیں۔ جو چیز یقینی ہوتی ہے ان یقینی باتوں پر آپ عمل کریں، انشاءاللہ آپ پریشانیوں اور تکلیفوں سے محفوظ رہو گے۔
اگلا سوال سامنے کیا ہے، کہتے ہیں مفتی صاحب اگر ہم توحید کی شارٹ ویڈیوز ڈالتے ہیں کسی بھی پلیٹ فارم پر، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو انہیں پورا سنتے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو انہیں پورا نہیں سنتے، مطلب غلط لے جاتے ہیں، تو کیا ہم کو گناہ ملتا ہے؟ جی نہیں، دین کا کام آپ کہیں سے بھی کریں، زبان سے کریں، اپنے عمل سے کریں، یا پھر جو سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم سے، کسی بھی پلیٹ فارم سے کوئی نیک عمل آپ کریں، اس نیک عمل کرنے کی وجہ سے آپ کو لامحالہ ثواب ضرور ملے گا، آپ کے ثواب کے اندر کوئی کمی نہیں ہوگی اگر لوگ اس کی طرف توجہ دے توجہ نہ دے۔ جو لوگ فائدہ اٹھائے ان فائدہ اٹھانے والوں کا ثواب آپ کو ملتا ہے، جو لوگ فائدہ نہ اٹھائے ان کی وجہ سے آپ کے اوپر کوئی دقت اور آپ کے اوپر کوئی گناہ وغیرہ نہیں ہوتا ہے۔ ماہین بیگم قلم نوری کا سوال ہے، السلام علیکم مفتی صاحب، سعودی عرب میں تراویح کی نماز 20 رکعت کی جگہ 10 رکعت پڑھی جا رہی ہے، اس کی حقیقت کیا ہے؟ جی واقعتاً افسوسناک حقیقت ہے کہ سعودی عرب میں جو فی الحال بادشاہ ہے اس نے تراویح کے جو 20 رکعتیں نمازیں تھیں ان کو ختم کر کے 10 رکعتیں ادا کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ یہ افسوسناک بات ہے، جبکہ 20 رکعت تراویح ہی سنت ہے، 8 اور 10 رکعت یہ سنت نہیں ہے۔ جن لوگوں نے یہ کام کیا ہے وہ سراسر غلطی پر ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرے کہ انہیں ہدایت نصیب ہو، دین کی صحیح سمجھ اور صحیح فہم انہیں عطا کرے۔ اگلا سوال ایک صاحب نے کیا، السلام علیکم مفتی صاحب، میرا وضو تھا لیکن افطار کرتے ہی میں نے نماز ادا کر لی، کلی کیے بغیر میں وضو سے تھا، آپ کی نماز صحیح ہو چکی ہے۔ کھانے کے بعد، افطار کرنے کے بعد اگر آپ نے کلی نہیں کی ہے، ویسے ہی نماز ادا کر لی ہے، تب بھی آپ کی نماز صحیح ہوتی ہے، لیکن کلی کر لینا بہتر ہے، کیونکہ جو ذرات آپ کے دانتوں میں اٹکے ہوتے ہیں اگر وہ چنے سے زیادہ ہوتے ہیں تو ایسی صورت میں آپ کی نماز نہیں ہوتی ہے۔ اس لیے دوسری چیز یہ کہ جو ذرات ہوتے ہیں اگر وہ چنے کے دانے سے کم بھی ہو تب بھی آپ کی نماز میں خلل پیدا ہو سکتا ہے، تو بہتر یہ ہے کہ آپ کلی کر لیا کریں، اگر کلی نہیں کی تب بھی آپ کی نماز صحیح ہو چکی ہے۔ بدخوابی سے بچنے یا نیند میں شہوت پیدا ہونے سے بچنے کے لیے کوئی دعا بتلائیں۔ سونے سے پہلے آپ سورہ والسماء والطارق 30ویں پارے میں جو سورہ والطارق ہے اس سورہ طارق کو پڑھ لیا کرے، انشاءاللہ بدخوابی سے حفاظت ہوگی، شیطان آپ کے اوپر اثر انداز نہیں ہوگا۔ اسی طرح سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھنے کا اور تسبیح فاطمہ پڑھنے کا معمول بھی بنا لیں۔ اگلا سوال ایک صاحب نے کیا ہے، بھائی جان اس سال 52.5 تولہ سلور کا ریٹ کیا ہوگا، پلیز جلدی بتلائیں۔ سونے اور چاندی کا ریٹ مختلف علاقوں کے اعتبار سے، مختلف مقامات کے اعتبار سے اور مختلف ریاستوں کے اعتبار سے اور مختلف ملکوں کے اعتبار سے الگ الگ ہوتا ہے۔ ہمارے یہاں پر ممبئی میں آج کے ڈیٹ میں جو 52.5 تولہ سلور ہے، چاندی ہے، اس کا ریٹ تقریباً 37,000 سے 38,000 روپے کے درمیان ہوتا ہے، کہیں پر 40,000 روپیہ بھی ہے۔ تو جو بھی آپ کے علاقے میں ریٹ چل رہا ہے آپ نیٹ پر سرچ کر سکتے ہیں، آپ کو پتہ چل جائے گا۔ اور اگر آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ مجھ پر زکوٰۃ واجب ہے یا زکوٰۃ واجب نہیں ہے تو ایسی صورت میں آپ اپنے یہاں پر جو علماء کرام ہیں ان سے رابطہ قائم کریں۔ بہتر یہ ہے کہ آپ پہلے ایک لسٹ تیار کر لیں، آپ کے گھر میں کس کے پاس کس کی ملکیت میں کیا چیز ہے، گولڈ کتنا ہے، سلور کتنا ہے، کیش کتنا ہے، بینک میں رکھا ہوا سرمایہ کتنا ہے، اگر کسی کو آپ نے قرض دیا ہے تو وہ دیا گیا قرض کتنا ہے، آپ پر قرض کتنا ہے، آپ نے کسی جگہ کتنا مال انویسٹ کیا ہے، یہ تمام چیزیں پورا بایو ڈاٹا نکال لے، اچھی طرح لکھ لے، اور کوئی آپ کے یہاں پر جو مفتیان کرام ہیں ان سے رابطہ قائم کرے، ان کے سامنے پورا کچا چھٹا رکھ دے، وہ حساب کر کے بتلا دیں گے آپ کے اوپر زکوٰۃ ہے یا نہیں ہے، اگر زکوٰۃ ہے تو پھر کتنی ہے۔ اگلا سوال ہے، مسجد کی پہلی صف میں اپنے لیے جگہ مخصوص کرنا اور ہمیشہ وہیں پر نماز پڑھنا کیسا ہے؟ مسجد یہ اللہ تعالیٰ کا گھر ہے جس میں تمام مسلمان برابر کے حقدار ہیں، اس لیے بہت سارے لوگوں کا آپ نے دیکھا ہوگا کہ پہلے مسجد میں جاتے ہیں اور اپنا ایک رومال جگہ پر رکھ دیتے ہیں، بعد میں گھوم پھر کر آتے ہیں اور اسی جگہ پر بیٹھنے کی ضد کرتے ہیں، تو یہ سراسر غلط ہے۔ نماز کے لیے آپ جس وقت مسجد جائیں تو باقاعدہ وضو وغیرہ بنا کر جائیں اور جس جگہ بیٹھے ہیں وہاں پر نماز ادا کریں۔ جگہ کو پکڑ لینا، جس ہماری زبان میں اصطلاح میں کہا جاتا ہے کہ مسجد میں جگہ کو پکڑ لیا ہے، تو اس طرح جگہ کو پکڑنا جائز نہیں ہے، بڑے گناہ والی بات ہے۔
ہاں کبھی ایسا ہوا ہے کہ آپ مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے، قرآن کریم کی تلاوت کر رہے تھے، 1-2 گھنٹہ آپ نے قرآن کریم کی تلاوت کی، درمیان میں آپ کو حاجت اور ضرورت محسوس ہوئی، وضو کرنے کے لیے جا رہے تھے، تو اپنی جگہ پر آپ نے رومال رکھ دیا، آپ کا جو قرآن کریم تھا وہاں پر رکھا ہوا ہے، آپ کا موبائل وہاں رکھا ہوا ہے، اور آپ اٹھ کر واش روم چلے گئے ہیں، واپس آ کر آپ اسی جگہ پر کنٹینیو کر رہے ہیں، تو پھر یہ الگ معاملہ ہے، اس صورت میں کوئی گناہ والی بات نہیں ہوتی ہے۔ اگلا سوال ایک صحابہ نے کیا ہے، کہتی ہیں السلام علیکم مفتی صاحب، پانی کے چھینٹے جو کپڑا واش کرتے ہوئے ہمارے کپڑے یا بدن پر اڑ جاتے ہیں، ان کو صاف کرنے کے لیے بھی 2 منٹ لگ جاتے ہیں۔ دوسرا یہ کہ کیا درود شریف یا پھر کوئی اور ذکر کرنے کے لیے لپس کو مومنٹ کروانا ضروری ہوتا ہے یا پھر مومنٹ کروانا ضروری نہیں ہوتا ہے، بغیر مومنٹ کے بھی ہمارا ذکر صحیح ہو جاتا ہے؟ آپ کے 2 سوالات ہیں۔ پہلا سوال جو آپ نے کہا ہے کہ کپڑے کے دھوتے ہوئے جو چھینٹے اڑ جاتے ہیں ان کو دھونے کے لیے بھی وقت لگتا ہے، تو اس طرح نہیں ہونا چاہیے۔ نجاست چاہے جیسی بھی ہو، دکھنے والی ہو نہ دکھنے والی ہو، دھونے کا طریقہ بالکل سمپل ہے۔ اگر دکھنے والی نجاست ہے تو اتنی دیر دھوئے کہ وہ نجاست ختم ہو جائے، اور اگر نجاست دکھنے والی نہیں تھی تو آپ نے اس کپڑے کو 1 مرتبہ پانی دیا، اچھی طرح اس کو نچوڑ لیا، دوسری مرتبہ پانی ڈالا، نچوڑ لیا، تیسری مرتبہ پانی ڈالا اور نچوڑ لیا، سمپل طریقہ ہے، آپ کا کپڑا پاک ہو جاتا ہے۔ اس لیے بہت زیادہ وقت برباد کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ دوسری چیز یہ کہ درود شریف اور کوئی بھی جو ذکر آپ کرتے ہیں، قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں، یہ صرف دل ہی دل میں ورد کرنا، یہ تلاوت اور ذکر نہیں ہوتا ہے، بلکہ زبان کو حرکت دینا ہے۔ زبان کو حرکت دینے کی وجہ سے آپ کے لپس بھی حرکت کریں گے، مومنٹ کریں گے، یہ چیز ضروری ہوتی ہے ذکر صحیح ہونے کے لیے۔ یہ تھے چند سوالات اور ان کے جوابات جو آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا فرمائے کہ رمضان کی مکمل برکات ہمیں اور پوری امت مسلمہ کو نصیب فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔